بسم اللہ الرحمن الرحیم جس زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جائے اس زبان سے نکلی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے۔ ہم سفر خوبصورت ہو یا نہ ہو لیکن دل سے قدر کرنے والا ہو تو زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اتنا ضرور یاد رکھنا کہ ہر قسم توڑنے کا کفارہ نہیں ہوتا، کچھ قسمیں توڑنے کا سزا بھی ہوتی ہے۔ جو عورت آپ سے ملاقات کے وقت ادب اور عزت کا خاص خیال رکھتی ہے تو سمجھ جانا کہ وہ آپ سے سچی محبت کرتی ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ اس کے لیے کتنا خاص ہے۔